لیکن امریکہ کہتا ہے اب ایک ملک وہاں امن نہیں قائم کر سکتا. پتہ ہے انہوں نے کیا کرنا ہے وہاں؟ حضرت سیدہ زینب کے مزار پہ میں حاضر ہویا, دقت تاری ہو گئی, اتنا رونا ہوئے چپ ہی نہ ہوئے. محمود غزنوی کے مزار پہ, نور الدین زنگی کے, محمود غزنوی صلاح الدین ایوبی کے مزار پہ, نور الدین زنگی کے مزار پہ, عمر بن عبدالعزیز کے مزار پہ, حضرت دہی اکلبی کے مزار پہ, حضرت بلال حبشی کے مزار پہ, خالد بن ولید کے مزار پہ, عبد الرحمان بن خالد کے مزار پہ, عبید اللہ بن عمر کے مزار پہ, اتنے اتنے شیر لیٹے ہوئے کہ ہم پتہ ہی نہ کی کرنا ہے. خالد بن ولید کا مزار بھی ڈال دیتا ہے, حضرت ویسے کرنی کا مزار بھی ڈال دیتا ہے, مالک نقی دا, عمار بن یاسر دا, حضرت زینب دا, حضرت یونس علیہ, انہیں سارا کچھ بلکہ میٹ کرنا ہے اور بہانہ بنانا ہے کہ جی داعش ہے. داعش کا جر کون ہے؟ اب اسلام کے جو چاہنے والے ہیں انہوں نے حفاظت کر لی تھی نا. میرے آقا نے خود فرمایا ان اللہ تضمن لی بشام, کہ اللہ نے میری وجہ سے شام کا ذمہ اٹھا لیا ہے. اس واسطے صحابہ ہجرت کر کے پھر شام آئے. یعنی بندہ مہینہ بھی روے تو مزارا کے نہیں پھر سکتا. میں ادھر پھرتا رہا این چوک چوترے جی محدث صاحب نے, میں انہوں نے کہا جی میں کہا کہ مزار ہے باغیچہ جیسے نکل جائے چوک, انہوں نے کہا جی محدث صاحب نے اصحاب کیا تھا جنہیں 74 جلدہ میں تاریخ دمشق نہیں کی, وہ بابے کا مزار چوک جیسے عام جب باقی جڑے بڑے بڑے شہر ہیں تو تسی سوچ نہیں سکتے. حضرت محی الدین ابن عربی کا مزار, امام نبوی کا مزار, بڑے بڑے شہروں کے اچھے لیٹے ہوں. انہوں نے اسلام کی بنیادیں این کھوکھلیاں کر دیا کہ ساڑیوں جتنے نشانات ہیں وہ بھی ختم کر دیا کہ جی داعش نے بم مار دیتا, فلانے نے بم مار دیتا, فلانے نے بم مار. اٹھو تھوڑی میری بھی کوئی ذمہ داری, پاکستان کے حالات کوئی بنانا چاہتے نہیں تھے کہ پاکستان میں این جڑا حضور دی ناموس تے ہو جائے, این ہو جائے, این ہو جائے, اسا ناموس رسالت تے این کر کے پہرا دینا. اسیم عشق نبی جیسا لقب ایک سوا تیرے کہیں جچتا نہیں.